मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है। जलाल के बादशाह मसीह खुदावंद जो मुनज्जी दो जहां हैं, उनके पाक बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम में मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन करम, आपकी खिदमत में ये खाकसार खादम नवीद मलिक आदाब पेश करता है। मैं उम्मीद रखता हूं कि आप आफियत से होंगे और दुआए दिल भी है कि ज़ाते इलाही आपको बरकत पर बरकत बख्शे और हिकमत और दानिश और खिर्द की रूह अनायत फरमाए। आज फिर मैं प्रोग्राम जवाब तो है मैं एक अहम तरीन सवाल को लेकर हाजिर खिदमत हूं। उम्मीद है कि इस मुख्तसर से वक्त में इस बहुत बड़े सवाल पर हम बात कर पाएंगे और हमारी और बेहतर तरीका से इस्लाह होगी। और मैं साथ ही साथ शुक्रगुजारी भी करता हूं जीसस क्राइस्ट टेलीविजन के लिए, जिनके वसीला से ये प्रोग्राम्स ऑन एयर होते हैं और बहुत सारे लोग बरकत पाते हैं। मुझे आप तक रसाई करने का आजाज हासिल होता है और आप सवालात कर सकते हैं। आइंदा भी आप करते रहिए। हमारा व्हाट्सएप नंबर मौजूद है। मेरी वेबसाइट भी ऑलरेडी आपके पास होगी www.newlifeinstitute.org। आप जरूर उसको विजिट कीजिए और बरकत पाइए। आज जिस अहम तरीन सवाल पर मैं आपकी खिदमत में बात करना चाहता हूं, वो सवाल यह है कि अगर खुदावंद यीशु मसीह खुदा है, बड़ा अहम सवाल है जी, कि अगर खुदावंद यीशु मसीह खुदा है तो फिर वो दुआ किससे करते थे? दुआ करते थे ना, जैसे बागे गतसमनी मुताद्दद मकामात पर, तो वो दुआ किससे करते थे? केवल इसके कि मैं इस सवाल का जवाब दूं, मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा और जरा सोचिएगा उस पर। और वो सवाल मुझे जवाब देने के लिए नहीं है, आप खुद उस सवाल पर सोचिएगा। सूरत नंबर 33 और उसकी 43 आयत लिखा है, हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतु। आप से बात हो रही है और बात यह हो रही है कि अल्लाह तुझ पर दुरूद भेजता है और अल्लाह के फरिश्ते भी। दुरूद के क्या माना है? दुआ ही तो है ना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम। ये दुआ नहीं है, युसल्ली, ये दुआ है। और जब लिखा है कि अल्लाह और उसके मलाइक फरिश्ते आप पर दुरूद भेजते हैं, तो इसका क्या मतलब है? अल्लाह दुरूद भेजता है, दुआ करता है। हां, अगर यह बात इसी तरह से है तो आप खुद जरा सोचिए कि फिर अल्लाह किससे दुआ करता है या वो क्या कहता होगा। जरा आप खुद इस बात पर सोचें और आपको फिर खुद ही जवाब मिल जाएगा। दूसरी बात, अगर खुदा कादिर मुतलक खुदा
چونکہ شیء قدیر ہے، ہر ایک چیز پر قادر ہے، اور وہ انسان کی بگڑی بنانے کے لیے انسان بشر بن کر اس دنیا میں آ جائے، ایک کامل انسان، اور اگر وہ روٹی کھاتا ہے، اگر وہ سوتا ہے، کامل انسان ہے، اور انسان کے احساسات اور جذبات ہیں، وہ روتا بھی ہے، وہ سوتا بھی ہے، وہ دعا بھی کرتا ہے، کیونکہ وہ کامل انسان ہے، تو کیا آپ اس کو منع کریں گے کہ تم یہ کیا کر رہے ہو؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ ان باتوں پر ضرور سوچئے گا، کیونکہ یہ ہمارے سمجھنے کے لیے اس سوال کو بہت اہم ترین باتیں ہیں۔ اور اگر وہ کامل انسان بن کر اس دنیا میں آ جاتا ہے اور وہ دعا نہیں کرتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کامل انسان نہیں ہے، کیونکہ کامل انسان بن کر آنے سے خدا کے ساتھ، باپ کے ساتھ تعلق کا ہونا ضروری ہے۔ دوسری بات، جب آپ کہتے ہیں نا دعا سے مراد بکاری بننا نہیں ہے، مانگنا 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 ہی نہیں ہے۔ دعا سے مراد خدا سے باتیں کرنا، ہم کلام ہونا ہے۔ یہ بات بھی ذہن نشین ضرور رکھیے گا۔ لیکن جب میں آگے بڑھتا ہوں تو مجھے خداوند یسوع مسیح جب کامل انسان بن کر خود خدا ہونے کی حیثیت سے اس دنیا میں آتے ہیں، تو وہ بڑے اہم ترین دعوے کرتے ہیں، جیسے قبل اس کے کہ ابراہم تھا میں ہوں۔ ارے کوئی عام انسان تو ہو نہیں سکتا۔ جا تیرے گناہ معاف ہوئے، یہ کوئی عام انسان تو کہہ نہیں سکتا۔ یا آپ کی الوہیت کا بیان، الہی ذات کا بیان اناجیل عربہ اور عصر جدید کے تمام اوراق میں وہ ڈھونڈتا ہوا، دوڑتا ہوا نظر آتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے الہی ہستی اور الہی شخصیت ہوتے ہوئے کامل بشریت میں زندگی گزاری ہے، کامل بشریت میں۔ اور یہی سبب تھا کہ آپ کو اپنے باپ کے ساتھ رابطے میں ہونا ضروری تھا۔ خدا بشری جامہ میں انسان کو بچانے کے لیے اس دنیا میں آ جاتا ہے، اپنے کلمہ میں جسم اختیار کر کے، ایک کامل انسان بن کر، اور کامل انسان ہوتے ہوئے آپ کو خدا باپ سے انسانی ہستی کو الہی ہستی سے بات کرنا ضروری تھا، اور آپ کرتے بھی تھے۔ اسی کو آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ خدا تھا تو پھر وہ دعا کس سے کرتا تھا؟ وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے، اس کی جو نیچر ہے، اس کی جو اصل ہے، وہ ایک ہی ہے، لیکن اب وہ کامل انسان بن کر اس دنیا میں آ جاتا ہے۔ انسانی فطرت میں یہ ایک اہم ترین بات موجود ہے کہ ہم بہت ساری باتوں پر اعتراضات اٹھاتے ہیں۔ انسانی فطرت ہونے کے اعتبار سے آپ بیٹا ہے، میں خداوند یسوع مسیح کی بات کرتا ہوں، اور وہ بیٹا ہونے کی حیثیت سے اپنے باپ سے بات کرتے ہیں۔ اگر جسمانی بیٹا اپنے جسمانی باپ سے بات نہ کرے تو جسمانی باپ کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ یہ تو الہی ہستی اور الہی شخصیت ہے جو انسانی جامہ میں اس دنیا میں آئی، کامل انسان ہو کر،
اور خدا باپ سے بات کر رہی تھی. اور جو آیت میں نے آپ کو قرآن حکیم سے دی ہے نا، سورت نمبر 33، اس کو اگر آپ سمجھ جائیں گے تو یہ بات سمجھنا آپ کے لیے مشکل ہوگی بھی نہیں. میں یہاں پر ہی نہیں رہوں گا، میں ان تینوں شخصیات، باپ اور بیٹا اور روح القدس، جو ایک ہی خدا میں یہ تین ہستیاں ہیں، ان کے تعلق کو بیان کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ان کا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق ہے، یہ ایک حقیقی رشتہ ہے. ان کو آپ الگ الگ اور جدا نہیں کر سکتے. یہ بات سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے. مثال کے طور پر مقدس یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 17 باب، وہاں پر خداوند یسوع مسیح کی کافی لمبی دعا ہے، شاید سب سے بڑی، یوحنا 17 باب. اور وہاں پر آپ باپ سے دعا کرتے ہیں، جس میں آپ نے یہ بھی کہا، اے باپ، جیسے تو اور میں ایک ہے، دو نہیں، ایک، کاش کہ یہ بھی ایک ہو جائیں. یہ آپ کی دعا تھی، یہ سب سے بڑی دعا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ نے بپتسمہ لیا تو اس وقت باپ آپ سے بات کرتا ہے. یوحنا 17 میں بیٹا باپ سے، بپتسمہ لیتے وقت باپ بیٹے سے کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، تو میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو. اس بات کو دیکھیے گا کہ کیسے باپ اور بیٹا ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں. یہ کامل انسانی زندگی گزارنے کا ایک اہم ترین نمونہ ہے خداوند یسوع مسیح میں ہم جو دیکھتے ہیں. آپ نے ہمیں یہ نمونہ دیا ہے کہ ہم اس بات کو جانیں کہ آپ کا مکمل طور پر الہی ہستی پر بھروسہ تھا. آپ نے فرما برداری دکھائی اس الہی ہستی کی اور ہمیں سکھایا کہ دعا کیسے کرنا ہے. جب آپ کے شاگردوں نے آپ سے پوچھا کہ دعا کیسے کریں تو آپ نے ایک نمونہ دیا کہ دعا کرنے کا طریقہ یہ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے فیصلے کرنے کے لیے بھی آپ نے ہمیں دعا کے لیے درس دیا کہ ہم دعا کریں. دکھ میں دعا کرنے کے لیے آپ نے ہمیں نمونہ دیا اور بہت ساری اور ایسی باتیں ہیں. اب انسانی تجربہ کے تحت یسوع مسیح جن تجربات سے گزرے وہ سیم وہی تجربات تھے جن سے میں اور آپ گزرتے ہیں. آپ کو بھوک بھی لگی، جسم کمزور بھی پڑ گیا، آپ کو نیند بھی آئی، آپ کو دکھ بھی ہوا ہے، آپ آزمائے بھی گئے، لیکن ان تمام حالتوں میں آپ بالکل کامل اور پرفیکٹ رہے ہیں. دعا خداوند یسوع مسیح کی انسانی زندگی کا اہم ترین پہلو تھا، جیسا میں پہلے کہہ چکا ہوں، باپ کے ساتھ رابطے کا. اور جو عہد جدید میں عبرانیوں کا مصنف ہے وہ بتاتا ہے کہ اس نے، یعنی خداوند یسوع مسیح نے، بات الہی ذات، الہی ہستی کی ہو رہی ہے کہ اس نے اپنی بشریت کے دنوں میں، اس نے، خدا نے اپنی بشریت کے دنوں میں جب وہ جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آیا، رو رو کر دعا کی، آنسوؤں کے ساتھ دعا کی. اب یہاں پر چند ایک مثالیں میں آپ کی خدمت میں آپ کے سوچنے کے لیے دیتا ہوں. پہلی مثال سورت نمبر 4 اور اس کی 171 نمبر آیت. یسوع کو بمطابق قرآن کے کلمت اللہ کہا گیا ہے.
اور سوچنے کی بات یہ ہے، کیا یہ کلمہ مخلوق ہے؟ ہاں، کیا یہ کلمہ مخلوق ہے؟ یہ کلمہ تو اس وقت سے خدا میں موجود ہے جب سے خود خدا ہے۔ تو سوچئے کہ یہ کلمہ مخلوق ہے یا خود خدا کے ساتھ تھا جب سے خدا ہے؟ اور اگر جواب دیکھنا چاہیں تو یوحنا کی انجیل اور اس کے پہلے باب میں آپ کو جواب مل جائے گا۔ دوسری مثال، جب میں سورہ نمبر 4 اور اس کی 171 یعنی یہی آیت جو میں آپ کی خدمت میں بیان کر چکا ہوں، اس آیت کو دیکھتا ہوں تو یسوع کو روح اللہ کہا گیا ہے۔ اب بتائیے کہ اگر وہ روح اللہ ہے تو روح مخلوق ہے یا روح خالق ہے؟ آپ خود اس کا مطلب سمجھنے کی کوشش کریں۔ کیا یہ کسی اور کو کہا گیا کہ روح منہ؟ کسی اور کو نہیں، ماسوا ایک کے، اور وہ منجی عالمین خداوند یسوع مسیح ہے۔ تیسرا پوائنٹ، سورت نمبر 19 اور اس کی 19 آیت، اور وہاں پر مقدسہ مریم صدیقہ سے بات ہو رہی ہے، فرشتہ کی بابت بات ہو رہی ہے کہ اللہ تمہیں پاک بیٹا فرزند نرینہ وہ آپ کو بخشنے کو ہے۔ یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ اس کو پاک بیٹا کیوں کہا گیا، یعنی خداوند یسوع مسیح کو وہ کیوں کر پاک ہے، جبکہ باقی تمام انبیاء اور رسل نے اپنی کمزوریوں، خطاؤں اور گناہوں کا اقرار کیا۔ یسوع کو کوئی ایک بھی حوالہ آپ نہیں دے سکتے جہاں پر یسوع مسیح نے اپنے گناہ کا اقرار کیا ہو، کیونکہ آپ نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں تھا۔ تو بھائی یہ باتیں کیا یسوع کا منفرد نہیں ٹھہراتی؟ پاک تو ایک ہی ہے خدا، اور وہی تو جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آیا، جس سبب سے ہم اس کو خدا کی حیثیت سے دیکھتے ہیں۔ نمبر 4، سورت نمبر 3 اور اس کی 39 آیت، سورت نمبر 3 اور اس کی 39 آیت۔ اس آیت میں یہ ہے کہ آپ مٹی کے گارے کے پرندے بناتے تھے اور ان کو پھونک مارتے تھے اور وہ اڑ جاتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تخلیق کرنے والی قدرت آپ میں موجود تھی۔ کسی اور نبی اور پیغمبر میں اس طرح کی تخلیقی قدرت آپ دکھا سکتے ہیں؟ یسوع مسیح بذات خود خالق ہے، جس سبب سے آپ نے ایسا کیا ہے۔ میں انجیل مقدس کی تو بات نہیں کر رہا ہوں، فی الحال تو میں آپ کی کتاب کی بات کر رہا ہوں، اور یہی ریفرنسز، یہی حوالہ جات آپ کے سوچنے کے لیے کافی ہوں گے۔ جب میں نمبر 5 پر جاتا ہوں تو سورت نمبر 3 اور یہی 39 آیت جس پر میں نے بات کی ہے، وہاں پر آپ نے کہا جو تم کھا کر آئے ہو وہ بھی تمہیں بتا سکتا ہوں کہ تم کیا کھا کر آئے ہو، اور جو تم گھروں میں چھوڑ کر آئے ہو وہ بھی بتا سکتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یعنی خداوند یسوع مسیح غیب کے علم کو جانتے تھے، کیونکہ آپ خود عالم کل تھے، اور ماسوا خدا کے کوئی غیب کے علم کو نہیں جانتا۔ کوئی نبی، کوئی پیغمبر غیب کے علم کی باتوں کو نہیں جانتا۔
मां सिवा खुदावंद यीशु मसीह के, जिनकी बाबत मैं यहां पर देखता हूं। और पॉइंट नंबर 6, सूरत नंबर 4 और उसकी 158 आयत, 4:158, इसके मुताबिक यह है कि यीशु ही को क्यों आसमान पर उठाया गया, व राफेओ का क्यों? मौत को, सलीबी मौत को चलो एक तरफ रहने दें, यीशु ही को आसमान पर क्यों उठाया गया जबकि बाकी तमाम अंबिया मर गए, वो फौत हुए? यीशु मसीह को कोई इनफरादियत हासिल है तो ऐसा हुआ ना, ऐसे ही तो नहीं हासिल हुआ। तो इस बात पर सोचिए कि आप खुदा थे इंसानी बदन में, कामिल इंसान, और बशरी जामा में होते हुए आपने इलाही हस्ती के साथ, बेटे ने बाप के साथ बात की है। इसमें आप ये नहीं कह सकते कि अगर वो खुदा थे तो आपने किससे दुआ की है। पॉइंट नंबर 7, अगर आप अहादीस और इस्लामी रवायात देखें या अकायद देखें या तालीमात देखें तो आप देखेंगे कि एक ही है जो गया और अब वो वापस आने को है। किसी और नबी, किसी और पैगंबर की बात आपके मुताबिक, आपके इल्म, आपकी कुतुब, आपके अकायद के मुताबिक कोई और नहीं है। एक ही है जो गया और अब वो वापस आने वाला है। इस बात पर जरा सोचिएगा। वापसी एक ही की है यीशु मसीह की। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रेस्पेक्ट करता हूं, लेकिन यह बात उनके लिए कहां है? आप मुझे बताइएगा। मेरे लिए बड़ी हौसला अफजाई की बात होगी कि वह वापस आएंगे। क्यों सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह से मुताल्लिक बात है। अगली बात, 8वां नंबर पॉइंट, और वो ये है कि सूरत नंबर 5 और उसकी 46 और 47 आयात, 2 आयात, यहां पर लिखा है कि कुतुबे साबका नूर और हदायत है। मैं इससे पहले वाले प्रोग्राम में भी, यानी गुजरे हफ्ते, जिक्र कर चुका हूं। कुतुबे साबका में नूर और हदायत है। अगर आप समझते हैं कि उन कुतुबे साबका में नूर और हदायत है तो वो रखी कहां है आपने? कहां रखी है आपने? कहां पर वो आपने महफूज रखी है? और अगर नहीं रखी तो क्यों नहीं रखी भाई? गौर फरमाइएगा इन बातों पर, क्योंकि कुरान हकीम तो उन कुतुब की तस्दीक करता है। और 2 पॉइंट और, पॉइंट नंबर 9, सूरत नंबर 6 और उसकी 115। अल्लाह खुद अपने कलाम का मुहाफिज और निगहबान है। और अल्लाह इतना कमजोर कि उसके कलाम पर डाका पड़ गया और उसको पता ही नहीं चला। मैं सिर्फ बता रहा हूं कि बाइबल के खुदा और आपके अल्लाह में बहुत फर्क है, बहुत फर्क है। इन बातों को अच्छी तरह जहन नशीन कीजिएगा तो आप और बेहतर तरीका से इन हकाइक को समझ पाएंगे। और आखिरी नुक्ता और आखिरी पॉइंट इस बात को समझने के लिए यह है कि ये सारी खुसूसियात जो मैंने आपको बताई है सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह में ही है।
किसी और नबी, पैगंबर, रसूल में नहीं है। ये तमाम खुसूसियात और सिफात सिर्फ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह में पाई जाती है, किसी और में नहीं। तो फिर क्या आपके लिए यह सोचने का मुकाम नहीं है कि आखिर क्या वजह है कि खुदावंद यीशु मसीह इतनी मुनफरद शख्सियत है बनिस्बत बाकियों के? यकीनन आप बशरी जामा में कामल खुदा थे और मुजस्सम कलाम होकर इस दुनिया में आने के सबब से आप बेटा थे और आप बाप से बात कर रहे थे। वो तमाम बातें जो खुदा की जात में है आप में मौजूद थी, लेकिन फर्क सिर्फ इतना था कि आप बशरी जामा में इस दुनिया में आए ताकि गुनाहगार इंसान के गुनाहों का दाम अपने कीमती खून से चुकाने वाले हो। और यूं मैं कहूंगा, सलीबे कलवरी पर खुदा की जो एसेंस है, रूह, खुदा को मौत नहीं है, लेकिन जिस्म में होकर जिस्मानी पहलू के एतबार से बशरियत ने यह दुख सहा और वो मेरे और आपके गुनाहों के लिए मर गए, दफन हुए और जी उठे। उम्मीद वासिक है कि आज यह सवाल आपकी समझ में अच्छी तरह आ गया होगा कि मसीह खुदावन एक कामिल खुदा थे, लेकिन बशरी जामा में, और बशरी जामा में होते हुए आप अपने बाप के साथ एक रिलेशनशिप, एक ताल्लुक के सबब से दुआ कर रहे थे और आपको करनी भी चाहिए। मेरी दुआ है कि खुदावंद करीम आपको भी इन भेदों को और बेहतर तरीका से समझने का फजल अनायत फरमाए। गॉड ब्लेस यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीक एक नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज। देखते रहिए प्रोग्राम जवाब तो है, सिर्फ और सिर्फ जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर। जवाब तो है।